الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हैं और जज़ाकल्लाहु खैर। इतनी सारी दुआओं के लिए अल्हम्दुलिल्लाह नवीद की तबीयत जो है ना वो पहले से बेहतर है। जितनी भी दुआएं आप लोग मेरी फ़ैमिली के हक़ में करते हैं, अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत में उसका अजर दे और अल्लाह ताला आप लोगों की भी तमाम मुश्किलात को, परेशानियों को दूर करके आसानियों में बदल दे, आमीन। मायूस मैं उसकी ज़ात से कभी भी नहीं हुई, कभी भी नहीं हुई। और 3.5-4 साल पहले जो एक ऐसा लाइफ चेंजिंग इंसिडेंट मेरी लाइफ में हुआ, उसके बाद तो मेरा उस रब की ज़ात पे जितना यकीन बढ़ गया ना, वो मैं लफ्ज़ों में नहीं बता सकती। अगर आप लोगों ने वो मेरा एक ऐसा लाइफ का इंसिडेंट था जो मेरी फैमिली में से किसी को भी नहीं पता, ना ही मैंने आज तक किसी के साथ शेयर किया सिवाय मेरे पेरेंट्स के, किसी को भी नहीं पता। और अगर आप लोगों ने कहा, ज़्यादा लोगों ने कहा, तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और उस शेयर करने का भी पर्पस जस्ट ये होगा, मेरी अच्छी नीयत है कि हम लोग अल्लाह ताला की ज़ात जो है ना वो इंसान के कितना करीब होती है, शायद हम उसको पुकारना भूल जाते हैं। एज़ ए वाइफ़ अपने हस्बैंड की तकलीफ़ मुझे बहुत होती है, बहुत ज़्यादा। और उनको तकलीफ़ में देखना मेरे लिए एक बहुत ही मुश्किल होता है। अभी पिछले दिनों रात को वो उठ के जब वो खांस रहे थे, मुझे लग रहा था कि पता नहीं ये तकलीफ़ मैं अपने ऊपर कितना सारा महसूस कर रही थी ना, ये मैं नहीं बता सकती। सो हमेशा उनके लिए बहुत दिल दुखता है कि वो बस जल्दी से ठीक हो जाएं और पहले जैसे जो है ना हो जाएं। अल्लाह करे, आमीन। बाकी हम नातवा इंसान हैं ना, बहुत कमज़ोर हैं, बहुत जल्द टूट भी जाते हैं और फिर जब उसकी रहमतों को देखते हैं ना तो फिर से नई उम्मीदें ने लेके जो है ना अपने आप को मज़बूत कर लेते हैं। तो बस इसी का नाम तो ज़िंदगी है। और ये ज़िंदगी ही तो है जिसमें इतनी सारी मुशक्क़तें, इतना सारा कुछ जो है ना हम देखते हैं, सीखते हैं, बर्दाश्त करते हैं। और हर एक बंदा जो है ना अपनी जगह पे किसी न किसी स्ट्रगल में है, हर बंदा किसी न किसी आज़माइश में है। और आज शाम को जो मैंने एक ममता को तड़पते हुए देखा, तो उनके दुख को सुन के मुझे लगा कि मेरा दुख तो शायद बहुत ही छोटा है। और मैं तो कभी भी लाइफ़ की शॉर्ट कमिंग्स पे कभी भी उस तरह से डिप्रेशन में नहीं गई। मुझे पता है ना कि जब रिस्क का वादा अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मे लिया है, तो रिस्क की तो टेंशन लेनी ही नहीं है। बाकी रह गए दुनिया के मसाइब व आलाम, परेशानियाँ, टेंशनें, तो ये ज़िंदगी का हिस्सा हैं। और कुछ लाइफ़ के इंसिडेंट इंसान को बहुत कुछ सिखाने के लिए आते हैं। वो चीज़ें जो इंसान किताबों में नहीं सीख सकता, वक्त, हालात इंसान को बहुत कुछ सिखा देते हैं। अच्छा और बुरा वक्त अगर ना होना तो अपनों का पता ही कैसे चले। बुरे वक्त में तो पता चलता है कि कौन आपका अपना है, कौन आपका पराया है। सो बुरे वक्त को भी देखा जाए ना तो ये भी एक ब्लेसिंग होती है, लेकिन हम इंसान हैं ना बहुत ही कमज़ोर, नातवां हैं। कभी कभी हिम्मत जो है ना टूट जाती है, इंसान कितना भी मजबूत क्यों ना हो। और मैं 2-3 दिन पहले हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का दोबारा से वाक़या जो है ना वो पढ़ रही थी। तो अल्लाह के इतने प्यारे नबी, बरगज़ीदा बंदे जिनको अल्लाह ने आज़माया है, तो हम
کس کھیت کے مولی ہیں، اور ہم تو ہیں ہی بہت گناہ گار۔ ان نیک لوگوں کی میں کہتی ہوں کہ پاؤں کے دھوڑ کے برابر بھی نہیں ہے، ہم تو بہت گناہ گار ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحمت والا معاملہ فرمائے اور ہم سب سے راضی ہو جائے، اور ہم تو اس کے امتحانوں کے قابل نہیں ہیں۔ آپ سب کی دعاؤں سے نوید الحمدللہ بہتر ہے، اور مجھے اچھا لگتا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کبھی میں دل کی باتیں کوئی شیئر کرتی ہوں نا، تو اپنا دل مجھے کبھی کبھی بڑا ہلکا ہوتا ہے، محسوس ہوتا ہے۔ اور پھر جہاں میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی ہر چھوٹی بڑی بات، ہر خوشی آپ لوگوں کے ساتھ، ہر دکھ شیئر کرتی ہوں نا، تو مجھے لگتا ہے کہ میں یہاں پردیس میں اکیلی نہیں ہوں۔ آپ لوگوں کی صورت میں ہمت دینے والے، دلاسا دینے والے لوگ میرے آس پاس، بہت سے لوگ، بہت سی بلیسنگز اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کی صورت میں مجھے دی ہیں۔ اور میرا تو اس بات پہ یقین ہے کہ جتنی یہ رات گہری ہوتی جاتی ہے نا، صبح جب چمکتی ہوئی نکلتی ہے نا، تو اتنی ہی چمکدار اور روشن صبح ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے میری پریشانیوں کو بھی دور کرنا ہے، نوید کو پہلے جیسی اچھی سی صحت ملے گی انشاءاللہ، اور وہ پہلے کی طرح بالکل صحت یاب ہو جائیں گے، اور میری زندگی کا ایک بہت بڑا یہ خواب ہے کہ میں انہیں پہلے کی طرح تندرست بھاگتا دوڑتا جو ہے نا وہ دیکھنا چاہتی ہوں۔ ابھی کل ہی میں نا پرانی پکچرز دیکھ رہی تھی، اور نوید کے سر پہ اتنے گھنے بال ہوا کرتے تھے، اتنی اچھی صحت۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے رو رو کے یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تو پھر سے یہ وقت واپس لے آ، وہ والا وقت جہاں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، میرے آنگن میں میرے معصوم بچے سہمے ہوئے کبھی بھی مجھے نظر نہ آئیں، ہمیشہ اپنے ڈیڈی اور ماما کے ساتھ ہنستے مسکراتے ہی مجھے نظر آئیں۔ بچوں کے آئے روز پوچھنے والے معصومانہ سوالات، حرین اور رامیز کا اتنا سارا پریشان ہو جانا آئے روز، یہ سب چیزیں دل کو تکلیف بہت دیتی ہیں، اور میں بھی یہ چاہتی ہوں کہ میرے بچے جو ہیں مجھے ہمیشہ خوش نظر آئیں، اپنی فیملی، اپنی ماما، اپنے ڈیڈی، اپنی فیملی کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کے بچوں کو، ہر ایک کے پیرنٹس کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ کبھی کبھی جب میں دیکھتی ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ ایسے پیارے بندے بھی تھے جن کو اگر تکلیف نہیں پہنچتی تھی تو اس بات پہ پریشان ہوا کرتے تھے کہ شاید اللہ تعالیٰ ہم سے کہیں ناراض تو نہیں ہو گیا جو اس نے ہم پہ کوئی آزمائش نہیں اتاری، جب وہ اپنے پیاروں کو آزماتا ہے۔ تو جب میں ان چیزوں کو پڑھتی اور دیکھتی ہوں نا تو پھر سے ایمان کافی مضبوط ہو جاتا ہے، اور اللہ بھی بندے کے صبر کو اس کی برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ ایک ماں اپنی اولاد کو تکلیف میں جب نہیں دیکھ سکتی ہے نا، تو وہ رب تو جو 70 ماؤں سے بھی زیادہ بڑھ کے انسان سے محبت کرتا ہے، وہ کیسے ایک بندے پہ اس کی برداشت سے زیادہ بوجھ ڈال سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں۔ بس آج کی اس ویڈیو میں دل کرا تھا کچھ دل کی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ کرنے کو، تو جو ہے وہ میں نے بس کچھ باتیں آپ لوگوں سے شیئر کر دیں۔ یہ کل نوید کے لیے میں کھانا بنا کے گئی ہوئی تھی ہاسپٹل، اور ان کو کھانا دینے گئی ہوئی تھی، بچے جو ہیں وہ گھر ہی تھے۔ فائق میرے ساتھ گیا تھا لیکن ہاسپٹل والوں نے کہا کہ الاؤ نہیں ہے، 15 ایئر سے جو چھوٹا بچہ ہے وہ ہاسپٹل میں نہیں آ سکتا۔ تو بس بچے بھی سیڈ ہو جاتے ہیں نا اپنے ڈیڈی کے لیے۔ تو بس ایک چھوٹے چھوٹے سے کلپس جو ہے نا وہ میں نے آپ لوگوں کے لیے بنائے، آپ لوگوں کے ساتھ اپنی روٹین، اپنی جرنی شیئر کرنے کے لیے۔ بس یہاں پہ میں چاہوں کہ آپ سب سے اجازت، مجھے اور میری فیملی کو رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ یہ زندگی بہت مختصر ہے، جو مل گیا اس پہ ہمیشہ صبر و شکر کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حاسدوں کے حسد سے بچائے، شریروں کے شر سے بچائے، بد نگاہوں کی نگاہ بد سے محفوظ و مامون رکھے، آمین۔ اور ایک دفعہ پھر جزاک اللہ خیر اتنی ساری دعاؤں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر، فی امان اللہ۔